Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, students. We are going to start our third lecture on echinodermata and as a whole six lectures on the invertebrates. Economic importance of echinoderm is most important lecture. Therefore, today we will be discussing the importance of echinoderms in our environment, in our life, in the ecosystem. I hope you all are enjoying these all lectures, and you will be preparing for your last exam and your assignments and tests, etc. Economic importance of the echinoderm. As we know, the echinoderm are the vast group of animals, are the marine animals which have the spiral symmetry, radially symmetrical animals, and these are the creatures which are found in the sea, and these are also called sea urchins, sand dollars, sea cucumbers, and as well as sea lilies or stone lilies. They are found in the marine environment. They also they found in the oceans, in the depth of ocean, and the abyssal zone and the intertidal zone. इंटरटाइडल जोन वो है जहाँ पे समंदर की टाइड्स होती हैं, उसकी लहरें चलती हैं, जबकि एबिसल जोन जो है वो नीचे वाला एरिया होता है जहाँ पे पानी की जो हरकत है वो कम होती है. तो इस हिसाब से ये समंदर के मुख्तलिफ तह के अंदर जो है वो पाए जाते हैं. इनकी कुछ इम्पोर्टेंस हैं. इस इम्पोर्टेंस में सबसे पहला जो इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो इकोलॉजिकल इम्पोर्टेंस है. ये हमारे माहौल में क्या किरदार अदा करते हैं उसको थोड़ा सा हम देखते हैं. Echinoderms are important for the ecosystem. They are also a source of food and medicine for humans. Echinoderms play numerous ecological roles. Sand dollars and sea cucumbers burrow into the sand, providing more oxygen at greater depths of the sea floor. This allows more organisms to live there. ये जो सी कुकम्बर्स वगैरह जो हैं समंदर के जो नीचे वाला जो तह है उसके अंदर सेंट में ये बरो करते हैं, और चूंकि वहाँ पे पानी होता है उस जगहों पर दूसरे जो एनिमल्स हैं वो आके वहाँ पर रहते हैं, तो इकोलॉजिकली उन दूसरे जानवरों के रहने के लिए एक तरह से ये जगह भी प्रोवाइड करते हैं. और ये मुख्तलिफ़ जगहों में बरो करते हैं, तो वहाँ पर कुछ जगहों में ये खुद रहते हैं, बरो करके छोड़ के चले जाते हैं, तो उसमें दूसरे एनिमल्स आके रह जाते हैं, रहने लगते हैं. तो ये इस तरह से इनका इकोलॉजिकल रोल है. मेडिसिन के हवाले से भी इनका रोल है. फूड प्रोवाइड करते हैं ये मुख्तलिफ़ ऑर्गेनिज़म्स के लिए भी, और मछलियों के लिए, और मुख्तलिफ़ किस्म के जो सी के जो एनिमल्स हैं उनके लिए ये फूड जो है वो प्रोवाइड करते हैं. इन एडिशन स्टारफिश प्रिवेंट द ग्रोथ ऑफ एल्गी ऑन कोरल रीफ्स. ये जो समंदरी जो इलाका होते हैं जहाँ पे कोरल जो पाए जाते हैं उसके इर्द गिर्द जहाँ पे पानी होता है, तो वहाँ पर एल्गी की बहुत ज़्यादा ग्रोथ होती है, तो उसको ये जो है वो कम से कम कर देते हैं. दिस अलाउज द कोरल टू फिल्टर फीड मोर इजीली, एंड मैनी सी कुकम्बर्स प्रोवाइड अ हैबिटेट फॉर पैरासाइट्स सच एज क्रेब्स, वॉर्म्स एंड स्नेल्स. ये जो आर्थ्रोपोड्स के जो एनिमल्स होते हैं ये मतलब कि इनके जो वहाँ पर रहते हैं उनके लिए हैबिटेट प्रोवाइड करते हैं, ये उनके लिए जगह बनाते हैं, घर बनाते हैं, और अपने घर के अंदर ये खुद रहते हैं. जब नहीं रहते तो दूसरे एनिमल्स आके वहाँ पर रहते हैं. तो इस तरह से इनके फ़ायदे हैं. यानी कि इन्वर्टिब्रेट्स की दूसरे जो फॉर्म्स हैं उनको ये फ़ायदा पहुँचाते हैं, तो उनकी तादाद ज़्यादा होने की सूरत में समंदरी लाइफ जो है वो डेवलप हो जाती है, और उसके अंदर उसकी जो इकोलॉजी है उसको फ़ायदा होता है. काइनोडर्म्स आर आल्सो इम्पोर्टेंट स्टेप इन दी ओशियन फूड चेन के अंदर ये दूसरे जानवरों के फूड बनते हैं और खुद दूसरे जानवरों को खाते हैं, तो इस तरह से फूड चेन का भी हिस्सा है. Echinoderms are the staple diet of many animals including the sea otters. ये जो समंदर के अंदर सी ओटर होता है, बड़ा सा जानवर है,
جس کے لیے یہ خوراک جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں۔ ایکائنوڈرمس کو میڈیسن کے طور پر بھی ہم یوز کرتے ہیں۔ ایکائنوڈرمس آر آلسو یوزڈ ایز میڈیسنس اینڈ ان سائنٹیفک ریسرچ کے اندر یہ ان کے جو سسٹمس ہیں ان کو اسٹڈی کیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل سم سی کوکمبرس ٹاکسنس سلوز ڈاؤن دی گروتھ آف ریٹ آف ٹیومر سیلس، جو کینسر کے جو سیلز ہوتے ہیں ان کی جو گروتھ ہے وہ اس کو ایک ٹاکسن ہوتا ہے جو کہ یہ سی کوکمبر کے اندر جو ہے یہ پایا جاتا ہے، اس کو استعمال کرنے سے کینسر پر ریسرچ کرنے والے لوگ بتاتے ہیں کہ سیلز کے مرنے کا جو عمل ہے وہ کم ہو جاتا ہے، اور دیر از انٹرسٹ ان یوزنگ دیس ان کینسر ریسرچ کے اندر ان اینیملس کو اس طرح سے استعمال کرنے میں دلچسپی لیتے ہیں لوگ، انسانوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ ایکائنوڈرمس کی جو فائدے ہیں وہ فارمنگ میں ان کے بہت سارے فائدے ہیں، مختلف اینیملس کے جو فارمنگ ہے یا دوسری جگہوں پر۔ ہارڈ جو اسکلیٹن جو ان کا ہوتا ہے، جو اسکلیٹن جو اس کے اندر ہے وہ کیلشیم کاربونیٹ کا بنا ہوا ہوتا ہے ایکائنوڈرمس کا، یہ لائم کا ایک سورس ہے، تو اس وجہ سے اس کے اندر سے کیلشیم اور دوسرے جو فوڈ آئٹمس جو ہے وہ دوسرے پلانٹس کو یا اینیملس کو جو ہے وہ دستیاب ہوتے ہیں۔ لائم اسٹون جہاں دستیاب نہیں ہوتا تو وہاں پر ان اینیملس کو ان کے جو ڈیبرس ہوتے ہیں ان کو لا کے پھیلا دیا جائے، یا ان اینیمل کو مطلب کہ عام جگہوں پہ تو نہیں پالا جا سکتا، لیکن سمندر کے اندر ان کے جو شیلس وغیرہ ہوتے ہیں یا ان کے جو مرے ہوئے جو اینیملس ہوتے ہیں ان کے جو ڈیبرس ہوتی ہے سمندر کے تہہ سے جو نکالتے ہیں اس کو استعمال کرنے سے ان علاقوں کے اندر فصلیں زیادہ بہتر ہوتی ہیں، تو کھاد کے طور پر بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ لائم از ایڈیڈ ٹو دی سوائل ٹو الاؤ پلانٹس ٹو ٹیک اپ مور نیوٹرینٹس، تاکہ زمین سے زیادہ نیوٹرینٹ پودوں کو حاصل ہوں، اچھے پودے دستیاب ہوں، تو اس کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کی ہم مختصر کر کے سمری اگر کر دیں تو ایکائنوڈرمس آر این امپورٹنٹ پارٹ آف دا اوشین فوڈ چین، اوشین جو فوڈ چین ہے اس کا ایک بڑا حصہ ہے، کیپنگ سی ویڈس ان چیک ایز گریزرس اینڈ سرونگ ایز فوڈ سورسز فار اینیملس لائک اوٹرس، یوزڈ ایز فوڈ میڈیسن اینڈ سورس آف لائم فار فارمرس۔ تو یہ کچھ ان کے فائدے ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہو سکتے ہیں، لیکن اس کو بہت مختصر کر کے ہم نے بتانے کی کوشش کی تاکہ یہ آسانی سے یہ یاد ہوں اور آپ کو اسائنمنٹ اور کچھ پیپر دینے کے لیے آسانی ہو جائے۔ تو اس لیکچر کو یہاں پر اینڈ کر دیتے ہیں، تو آپ لوگ مزید اس کو پڑھ لیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔